अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं आफ्ताब फांबड़ा आपको फांबड़ा टीवी में खुश आमदीद कहता हूँ। मेरे आज के दो मौज़ूआत हैं, बड़े इम्पॉर्टेंट हैं। एक तो ये है कि 9 मई के वाक़यात क्यों हुए, और दूसरा है कि क्या ये जो गिरफ़्तारियाँ हो रही हैं, पकड़ धकड़ हो रही है, क्या इसके मईशत पर अच्छे असरात पड़ेंगे। तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है, हमें इसके ऊपर देखना है। सबसे पहले तो मैं बात करूंगा कि 9 मई के वाक़यात क्यों हुए। 9 मई के वाक़यात होने की वजूहात क्या हैं। 9 मई के वाक़यात होने की वजूहात ये हैं कि मौजूदा हुकूमत जो है, PDM की गवर्नमेंट जो है, इसने इंतखाबात कराने से इनकार किया, और अवाम में वो एक गुस्सा था जो बाहर आया। लेकिन उस गुस्से को वो कौन से लोग हैं जिन्होंने डाइवर्ट किया कोर कमांडर हाउस की तरफ, या और जो कौमी तनसीबात हैं उनकी तरफ किसने कन्वर्ट किया। इस मसले का हल सिर्फ एक सूरत में होगा। ये बहुत बुरा हुआ, ये बहुत बड़ा जुल्म है कि पाकिस्तान की जो कौमी तनसीबात हैं वो उनके ऊपर हमला हुआ। अगर पाकिस्तानी अफवाज के पीछे अवाम नहीं होंगे तो पाकिस्तानी अफवाज के हौसले उतने बुलंद नहीं होंगे। पाकिस्तानी फ़ौज ने इस मुल्क के लिए बड़ी कुर्बानियाँ दी हैं, लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज कोई अलहदा चीज़ नहीं है। पाकिस्तानी फ़ौज इस मुआशरे का हिस्सा है। वो हमारे बेटे हैं, हमारे भाई हैं। जो पाकिस्तानी फ़ौज में कुर्बानियाँ दे रहे हैं वो कोई और नहीं है। उनका इस मामले में कोई कसूर नहीं है। हमें चाहिए था, यानी गवर्नमेंट को ये चाहिए था कि ऐसी पॉलिसियाँ वज़ा करती कि अवाम में फ़ौज के बारे में कोई गलत ख्याल ना होता। मैंने 1965 का सुना, देखा कि 1965 में जब जो लोग थे, जो पाकिस्तानी अफवाज थी, जब वो जा रही थी तो उस वक्त लोग उनके ऊपर फूल निछावर कर रहे थे और पूरे जोश और जज्बे के साथ उनके साथ खड़े थे, और पाकिस्तानी फ़ौज ने अपने से बहुत बड़े दुश्मन को शिकस्त फाश दी। मैं शिकस्त इसलिए कहता हूँ कि पाकिस्तान की पॉलिसी तो यकीनन ये है कि अपने आप को डिफेंड करना है ताकि दुश्मन इस तक पहुँच ना सके। कोई भी दुश्मन हो, कोई भी हमलावर हो, तो वो इसके ऊपर काबज़ ना हो सके। तो पाकिस्तान अपनी इस पॉलिसी में अपने आप को डिफेंड करने में कामयाब रहा, और हमारे बहुत सारे अफवाज ने, फ़ौजियों ने जामे शहादत नोश किया। ये बहुत बड़ी बात है। मैं इस बात की वकालत कतन नहीं करूँगा कि जंग कोई अच्छी चीज़ है, लेकिन अगर जंग मुसल्लत कर दी जाए तो दिफा का हक़ पूरा है। यानी पाकिस्तान का ऐसा कोई प्रोग्राम नहीं है कि किसी के ऊपर हमला किया जाए और हमला करके उसे ज़ेर किया जाए। पाकिस्तान ये चाहता है कि जियो और जीने दो, ये पॉलिसी है। इसके ऊपर काम करते हुए ये सारा कुछ हुआ। बहरहाल 9 मई के वाक़यात के ऊपर एक जुडिशल कमीशन बनना चाहिए। हुकूमत को चाहिए कि वो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को लिखे कि वो इसके ऊपर एक 3 रुकनी, 2 रुकनी, 1 रुकनी जुडिशल कमीशन बनाए जो 25-30 दिन के अंदर अपनी रिपोर्ट पेश करते हुकूमत को। उससे ये होगा कि उससे तमाम चीज़ें वाज़ेह हो जाएंगी कि वो लोग जो पहले PTI में थे और PTI के फॉलोअर थे या PTI के हमदर्द थे, वो बिल्कुल इन चीज़ों की तरफ नहीं गए। हालांकि बहुत बड़ी बड़ी बातें हुई। तो इस मर्तबा क्या हुआ कि वो फ़ौजी तनसीबात की तरफ चले गए। तो इसको देखने के लिए जुडिशल कमीशन बनेगा तो उसकी एक अथेंटिसिटी होगी, लोग उसके ऊपर एतमाद करेंगे, यकीन करेंगे। इस मसले का हल तो ये है। नंबर 2 मैं करूँगा गिरफ़्तारियों के हवाले से बात कि क्या गिरफ़्तारियाँ इस मसले का हल हैं। ये हुकूमत को सोचना है। हुकूमत को ये सोचना है
کہ اگر پاکستان کے نہتے عوام کو گرفتار کر کے انہیں جیلوں میں بند کرنا، ان کے اوپر تشدد کرنا، اس سے ان کے دل بدل جائیں گے، ان کے خیالات بدل جائیں گے، تو یہ میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ تخیلاتی صورتحال میں ہے کہ لوگ اگر ہم ان کے اوپر تشدد کریں گے، ان کے اوپر زیادتیاں کریں گے تو وہ اپنے خیالات کو تبدیل کر لیں گے۔ نہیں، وہ خیالات کو تبدیل نہیں کریں گے بلکہ وہ اور مخالف ہو جائیں گے گورنمنٹ کے۔ بات صرف ایک ہے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام نہیں ہے، اور میں بڑے دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ پاکستانی معاشرہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ ہماری وہ قدریں موجود نہیں ہیں، ہمارے وہ ایک دوسرے کے اندر جو باہمی احترام تھا وہ موجود نہیں ہے۔ یہ ساری چیزیں پاکستانی معاشرے کو توڑ پھوڑ رہی ہیں۔ ہمارے معاشرے میں، پاکستان کے معاشرے میں، چاروں صوبوں کے معاشرے میں عورت کا احترام کیا جاتا تھا، اور اس احترام کے طور پہ کبھی پاکستان میں عورت کے اوپر ہاتھ نہیں ڈالا گیا، بلکہ مریم نواز کی جو ضمانت ہوئی وہ صرف اس وجہ سے ہوئی کہ وہ ایک خاتون ہے، ان کا ایک حق ہے۔ تو اسی طرح پاکستان کی دوسری خواتین جو ہیں ان کا بھی حقوق ہیں، انہیں بھی جو ہے وہ موقع ملنا چاہیے۔ اگر وہ سیاسی میدان میں ہیں تو وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں۔ ہم ان گرفتاریوں سے کسی کو بھی دبا نہیں سکتے۔ اس لیے پاکستان کے مسائل کا حل، میں پہلے بھی اپنے ہر ویلاگ میں کہتا رہا ہوں کہ جب تک عوام کی توہین بند نہیں کی جائے گی۔ عوام کی توہین کیا ہے؟ عوام کی توہین ہم جب انتخابات نہیں کراتے تو عوام کو ان کے بنیادی حق، ووٹ دینے کے حق سے محروم کرتے ہیں، یہ عوام کی توہین ہے۔ اور اس توہین میں عوام کیا حکومت کی طرف کوئی اچھے نظریات رکھیں گے؟ ہرگز نہیں۔ اسی طرح عوام کی توہین یہ ہے کہ عوام ہر چوک پہ بھیک مانگتے ہوں، یہ عوام کی، یہ انسانیت کی توہین ہے، یہ پاکستانی معاشرے کی توہین ہے۔ کیوں مانگتے ہیں؟ چونکہ وسائل کے اوپر عوام قابض نہیں ہے، وسائل کے اوپر اشرافیہ قابض ہے۔ اگر وہ اشرافیہ وسائل کا استعمال آئین کے مطابق عوام کے لیے کرے گی، عوام کی فلاح و بہبود کے لیے کرے گی، تو یقیناً عوام ان لوگوں کو اچھا سمجھیں گے۔ لیکن اگر ہم کرپشن کریں گے، اگر ہم کمیشن لیں گے، اور یہ میں کسی ایک کی بات نہیں کر رہا ہوں، یعنی نظام حکومت پچھلے 30-35 سال سے ایسا بنا کہ تمام پرزے جو حکومت کے تھے وہ ڈھیلے کر دیے گئے، اور اس کے کرنے کی بنا پہ تمام معاشرہ کرپشن کا شکار ہو گیا۔ جو کلرک ہے وہ بھی کرپشن لیتا ہے چونکہ اس کی تنخواہ کم ہے، جو اس سے بڑا ہے افسر وہ بھی کرپشن کرتا ہے، اس کی تنخواہ بھی کم ہے۔ یہ شروع سے شروع ہو رہا ہے، اوپر تک جا رہا ہے، لیکن یہ نیچے والے تو 500,000 روپیہ لیتے ہوں گے، لیکن جب یہ معاملہ اوپر کو جاتا ہے تو پھر وہ وہاں پہ اربوں کھربوں کی کرپشن ہوگی۔ مجھے صرف ایک بات بتائی جائے کہ ایک سرکاری ملازم کس طریقے سے فلیٹ خرید سکتا ہے انگلینڈ میں یا امریکہ میں یا کسی اور یورپین ملک میں؟ کیا اس کی تنخواہ اتنی ہوتی ہے کہ وہ دوران ملازمت وہاں پہ فلیٹ خریدے، اپنے بچوں کو پڑھائے، اپنے بچوں کو رکھے وہاں پہ؟ یہ ایک ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے کہ ایک 21-22 گریڈ کا آفسر اپنے بچوں کو انگلینڈ بھیجتا ہے، انہیں نیشنلٹیاں لے کے دیتا ہے۔ کیسے دیتا ہے؟ وہ ایسا کون سا اس کے پاس جادو ہے جس کی بنا پہ وہ سارے کام کرتا ہے؟ مجھے دکھ ہے، دل روتا ہے کہ یہ معاشرہ جو پاکستان کا معاشرہ ہے، یہ دنیا کے بہترین معاشروں میں تھا، یہ 1947 سے پہلے بھی بہترین معاشروں میں تھا، لیکن اب یہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو گیا۔ میں یہ موجودہ حکومت سے گزارش کروں گا کہ خدا را
فوری طور پہ انتخابات کا انعقاد کرائیں اور عوام جس کو بھی ووٹ دیں آپ عنان اقتدار اسے تھما دیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔